کب تک ہم اپنی کوتاہیوں کا ذمہ دار دوسروں کو ٹھہراتے رہیں گے؟ کل سے بھارت کی آبی جارحیت کی خبریں سن کر میرے تو کان پک گئے ہیں۔ اسی کشمکش میں چیٹ GPT سے پوچھ لیا کہ اندازہ لگا کر بتائے کہ سیلاب سے ہونے والے نقصان کا ذمہ دار آخر ہماری انتظامیہ ہے یا بھارت کا اچانک پانی چھوڑ دینا۔ پتہ ہے چیٹ GPT نے کیا کہا؟ مانا کہ انڈیا کے اچانک پانی چھوڑ دینے کی وجہ سے سیلاب کی صورتحال شدید تر ہو گئی ہے، لیکن انڈیا صرف 15% تک اس تباہی کا ذمہ دار ٹھہرایا جا سکتا ہے۔ جی ہاں، ہم ساری تباہی کا ذمہ دار انڈیا کو نہیں ٹھہرا سکتے۔ تو پھر اس کا ذمہ دار آخر ہے کون؟ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے اس سال اس موسم میں مونسون کی بارشیں 26% تک بڑھ گئی ہیں۔ لیکن کیا ہمیں پہلے سے معلوم نہیں تھا کہ موسمیاتی تبدیلیاں ہمارے ملک کے لیے خطرہ ہیں؟ کب تک ہم اپنی غلطیوں کا ذمہ دار قدرتی آفات کو ٹھہراتے رہیں گے؟ حقیقت تو یہ ہے کہ ہماری حکومتیں عوام کے مفادات کی بجائے اپنے مفادات پورے کرنے آتی ہیں۔ یہ حکومتیں لانگ ٹرم پالیسیز بنانے کی بجائے اپنی وقتی واہ واہ کے لیے غیر ضروری پروجیکٹس لانچ کر دیتی ہیں، جن کا مستقبل میں فائدے کی جگہ الٹا نقصان ہوتا ہے۔ تقریباً ہر سال ہی تو ملک کے کسی نہ کسی حصے میں سیلاب آ جاتا ہے۔ کتنے ہی لوگ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں اور کتنوں کی املاک تباہ ہو جاتی ہیں۔ آخر ہر سال ایسا کیوں ہوتا ہے؟ پاکستان نے 1970 کی دہائی کے بعد کوئی نیا ڈیم نہیں بنایا۔ ایک طرف تو ہماری پانی کی ضرورت دن بدن زیادہ ہوتی جا رہی ہے اور دوسری طرف ہمارے ان ڈیمز کی پانی ذخیرہ کرنے کی صلاحیت وقت کے ساتھ ساتھ کم ہوتی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے ڈیم زیادہ دن تک پانی بھی اسٹور نہیں کر سکتے۔ ان کی پانی ذخیرہ کرنے کی صلاحیت صرف 30 دن ہے، جبکہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ 120 دن ہے۔ انڈیا کے ڈیمز کی صلاحیت بھی 120 سے لے کر 220 دن تک ہے۔ اس سب تباہی کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارے ملک میں دریاؤں کے کناروں پر غیر قانونی تجاوزات بنائی جاتی ہیں۔ قبضہ مافیا چند افسران کو رشوتیں دے کر دریاؤں اور نہروں کے کنارے پر غیر قانونی گھر، ہوٹل اور سڑکیں بنا لیتے ہیں اور انہیں کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہوتا۔ نتیجہ یہ ہوتا کہ سیلاب کے پانی کو قدرتی گزرگاہ میسر نہیں ہوتی اور وہ اپنے ساتھ ساتھ ان تجاوزات کو بھی بہا کر لے جاتا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ پانی کا ضرورت سے زیادہ آنا نہیں، بلکہ غیر قانونی نکاسی آب کا سسٹم ہے۔ اس کے علاوہ جنگلات کے نہ ہونے کی وجہ سے سیلابی پانی تیزی سے بستیوں کی طرف بڑھتا ہے۔ ہمارے ملک کے تقریباً 5% رقبے پر جنگلات موجود ہیں، جبکہ بین الاقوامی اداروں کے مطابق یہ رقبہ کم از کم 25% ہونا چاہیے۔ ہم صرف اپنے بجٹ کا 1% حصہ ماحول پر خرچ کرتے ہیں، جو کہ بدلتی ہوئی موسمیاتی تبدیلیوں سے نپٹنے کے لیے ناکافی ہے۔ اس کے علاوہ سیلاب کی سب سے بڑی وجہ ہمارا غیر مؤثر اور ناکافی وارننگ سسٹم بھی ہے، یعنی کہ ہماری کوتاہیوں نے ہمیں اس حال تک پہنچا دیا ہے۔ بہت سے لوگ مجھے کہتے ہیں کہ ہر وقت اپنے ملک کی برائی کرنا ضروری ہے۔ میں ان سے کہتی ہوں، جس سے پیار کرتے ہیں، جس کی بہتری کی فکر ہوتی ہے، اسے ہی تو اس کی غلطیاں بتائی جاتی ہیں تاکہ وہ اپنے آپ کو بہتر کر سکے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا شکریہ۔ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کر دیں۔